नैब कवानीन में तरमीम का जो एक और मौका है, क्या ये अब की बार ज़ाया तो नहीं हो जाएगा? दूसरी तरफ आज सुप्रीम कोर्ट ने नए मुकदमात में ताख़ीर केस का हुक्मनामा भी जारी किया है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने तहरीरी हुक्मनामे में कहा है कि रेफरेंस के फैसलों में ताख़ीर की वजह नैब खुद है। नैब के पास ना तो सलाहियत है और ना ही तहकीकात का तो कोई तजुर्बा है, जबकि तहकीकात का जायज़ा लेने का भी कोई पैमाना नहीं है। हुक्मनामे में कहा गया है कि नकाइस पर मबनी तहकीकात को रेफरेंस में बदल दिया जाता है। नैब 30 रोज़ में रेफरेंस पर फैसले को यकीनी बनाए। चेयरमैन नैब अगर समझे कि उनकी टीम उनके तजर्बे का कोई मसला है तो तब्दील कर दें। अदालत ने हुक्म दिया है कि नैब अपने रूल्स मुरतब करके आइंदा समाअत पर पेश करे। चेयरमैन नैब आइंदा समाअत पर तहरीरी जवाब जमा करवाएं। इस पर मैं बात करूंगी। मुझे ज्वाइन किया साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया शाहिद खाकान अब्बासी साहब। आखिर क्या हुआ आज, इतना क्यों हंगामा शोर शराबा बरपा हुआ? शाहिद खाकान अब्बासी साहब, असेंबली में क्यों एक बार फिर से ऑपोजिशन को एनआरओ नहीं देंगे या आप लोग एनआरओ मांग रहे हैं? किसने मांगा, कब मांगा, क्यों एक बार फिर से एनआरओ की बाजगश सुनाई दे रही है? मतलब कौन सा एनआरओ? तो उनसे पूछे। 4 बिल हुकूमत लेकर आई जी। देखें, जब सादात झूठ बोलना शुरू करते हैं तो मैं क्या कर सकता हूँ? मसला तो ये है, जब वफाकी वजीर झूठ बोलना शुरू कर दें मैं क्या कर सकता हूँ? जब पार्लियामान के फ्लोर पर झूठ बोले मैं क्या कर सकता हूँ? बड़ी अजीब सी कैफियत है। आज 2 बिल थे जिनको हम मंजूर कर चुके थे। झगड़ा किस बात का था? कल 1.5 घंटा तकरीर की शाह महमूद कुरैशी साहब ने। आज ख्वाजा साहब ने जवाब दिया। तकलीफ जरूर उनको हुई होगी और ये फैसला हुआ था स्पीकर साहब का कि 4 लोग तकरीर करेंगे, उसके बाद बिल आएंगे और बिल पास कर दिए जाएंगे। सही, ये इतनी बात थी, कोई लंबी चौड़ी बात नहीं थी। 2 तकारीर हुई, ख्वाजा साहब की, रशीद साहब की, उस पर हुकूमत को तकलीफ हुई, खड़े हो गए, वज़रा खड़े हो गए, हंगामा राई वज़रा ने की। इसकी कोई मिसाल आपको असेंबली की तारीख में नहीं मिलेगी। तो हमने कहा भाई तकरीर करने दें। खैर स्पीकर साहब भी बदकिस्मती से वो भी इख्तियारात के हामिल नहीं हैं, इख्तियारात कहीं और से आते हैं। वो उठकर पहले भाग गए, फिर दूसरे स्पीकर साहब आए, वो भी उठकर भाग गए, और फिर उसके बाद जो तरामीम इन बिल के अंदर करनी थी, जो हुकूमत ने एग्री की थी, जो इन बिल्स के लिए ज़रूरी हैं, उनको भी किए बगैर और ज़बरदस्ती बिल वहाँ से पास करके सेनेट में भेज दिया। उन तरामीम जो हुकूमत के वज़रा, लॉ मिनिस्टर ने, पार्लियामेंट्री अफेयर्स के एडवाइज़र ने, फॉरेन मिनिस्टर ने, डिफेंस मिनिस्टर ने और एडवाइज़र अकाउंटेबिलिटी ने माने कि हाँ ये ज़रूरी हैं, वो तरामीम चंद अल्फाज की हैं, वो भी नहीं की और भेज दिया। अब सेनेट में ये बिल अमेंड होगा, ये बिल इस तरह पास नहीं हो सकता और ये बिल फिर कौमी असेंबली में आएगा, जॉइंट सिटिंग में जाएगा। तो ये सारी सब कुछ इतना आसान हुआ तो फिर हुकूमत ने क्यों कहा कि एफएटीएफ को आप लोग उस बिल को मतनाज़े बनाने की कोशिश कर रहे हैं? नैब की आड़ में आप इसको मतनाज़े बनाने की कोशिश कर रहे हैं। ये बात शाह महमूद साहब मेरे मुंह पर कर दें, मैं उनको मान जाऊं। मैंने उनके सामने बात की, टेबल के अक्रॉस बैठे हुए थे। मैंने कहा शाह महमूद साहब, फैटेफ नेशनल सिक्योरिटी का मसला है। नैब का बिल आप लेकर आए हैं, हम इनको लिंक नहीं करते। सही, ये मैंने उनके मुंह पर कहा। उन्होंने कहा कि आपने बहुत बड़ी बात कर दी है। मैंने कहा मेरे पास मैंडेट है अपनी पार्टी का ये बात करने का। सही, ये बात हुई है। आज उसको अगर कोई शख्स ये कहे, ये दोनों अशखास वहां बैठे हुए थे, 5 लोग वहां बैठे हुए थे, इसके गवाह हैं। सही, ये तो ऑपोजिशन ने बड़ी जिम्मेदारी का मुजाहरा किया। बिल्कुल, ये तो फिर आप लोगों ने बड़ा जिम्मेदारी का मुजाहरा किया। ये गैर जिम्मेदारी नहीं है, ये सिर्फ नौकरियां बचाने की बात है। ये अहकामात आते हैं वज़ीर आज़म साहब से। क्या अहकामात आते हैं? शोर शराबे के, हंगामे के, लड़ाई झगड़ों के, शोर शराबे के सच जो है वो छुप जाए इस शोर शराबे में। अच्छा। सच ये है कि हुकूमत झूठ बोल रही है। 3 बिल ये लेकर आए थे फैटेफ के, एक नैब का हुकूमत लेकर आई, हमने नहीं मंगवाए। इन्होंने कहा जी हम इनको सबको इकट्ठे पास करेंगे। अच्छा। एक बिल जो था वो इतना खौफनाक था, आप यकीन करें पाकिस्तान में जमहूरियत ना रहती है कि बिल पास हो जाता। नैब में हमने कहा ये बताइए कानून नहीं नैब की तरमीम छोड़ देना, वो भी हुकूमत लेकर आई थी, हम नहीं लेकर आए थे। वो एक बिल था जिसको एंटी टेररिज्म एक्ट में अमेंडमेंट थी। इन्होंने कहा कि ये फैटेफ का बिल है। हमने
ہم نے کہا ذرا بتائیں کہ یہ کون سی فیٹف میں کہاں ریکوائرمنٹ اس بل کی کہ آپ کسی شخص کو 180 دن کے لیے غائب کر سکتے ہیں. میں نے کہا یہ تو وہ بل ہے جو بھارت مقبوضہ کشمیر میں استعمال کر رہا ہے. صحیح. پھر اس سے ہٹ گئے کہ نہیں ہم اس کو وڈرا کرتے ہیں, یہ غلطی سے آ گیا. تو 2 فیٹف کے بل رہ گئے, آدھے گھنٹے میں ہم نے پاس کر دیے. اس میں کوئی 10-12 لفظ کی ترامیم رکھی جو حکومت نے مانی. آج وہ ترامیم بھی کیے بغیر بل پاس کر دیے. تو عجیب سی کیفیت ہے یہ حکومت جو ہے. میں کوئی زیادہ لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا, بہرحال آپ اگلی بات کر لیں. میں اگلی بات نیب قوانین میں ترامیم پر کرنا چاہتی ہوں. اس میں کیوں پیدا ہو گیا آپ کی ایسی 35 ترامیم؟ ایسی کیا خوفناک باتیں ہیں ان میں جو حکومت کہہ رہی ہے بھائی کسی صورت قابل قبول نہیں ہے اپوزیشن کی جو 35 تجاویز ہیں؟ جی تو نہ قبول کریں, بات ختم ہو گئی. اس میں کیا جھگڑا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے, یہ ایک بل لے کر آئے تھے جو ان کے اپنے لوگ پھنسے ہوئے, ان کے لیے NRO تھا. ہم نے کہا یہ NRO ہمیں قبول نہیں ہے, تو یہ جو آپ بل لے کر آئے اس میں ایک اور شک بھی رکھی ہوئی تھی کہ نیب کے چیئرمین کو ہم ایکسٹینشن دے سکتے ہیں تاکہ اس نیب کے چیئرمین کو بلیک میل کریں کہ تمہیں نوکری بڑھائیں گے تمہاری اور اس سے اور مزید کام. اس سے تو پیچھے ہٹ گئے نا وہ لوگ اب. اور جی اس سے پیچھے ہٹ گئے, ہمارے کہنے پہ ہٹے, خود نہیں ہٹے. پھر وہاں پر ایک شک رکھ دی جو قانون شہادت سے متصادم ہے, اور اس شک میں یہ لکھا ہوا ہے کہ آپ کو ریفرنس بنایا جائے گا 14 دن میں, اگر آپ اس کو ریفیوٹ نہیں کریں گے تو وہ ایکسیپٹ ہو جائے گا, وہ ایڈمٹ ہو جائے گا. یہ مکمل طور پر انصاف کے قوانین کے خلاف ہے. پھر فیصلہ ہوا کہ ہم شک بائی شک پڑھیں گے نیب آرڈیننس کو, اور جہاں پر بھی پہلے اپوزیشن بتائے گی کون سی ترامیم کی ضرورت ہے, اس کے بعد حکومت ان ترامیم کو دیکھے گی, اپنی ترامیم لے کر آئے گی, ہماری ترامیم کو رد کر دے, اپنی ترامیم لے کر آئیں اور ہم جسٹیفائی کریں گے اپنی ترمیم کو. بالکل. تو ہم نے یہ شیخ بائی شیخ فاروق نائک صاحب نے پڑھی, ہم نے کوئی وہاں پر پرپوزڈ بل نہیں دیا, کوئی ڈرافٹ بل نہیں دیا, کوئی ہمارا پرپوزل نہیں تھا. شیخ بائی شیخ پڑھا گیا, ہم نے بتایا جی اس شیخ میں یہ تبدیلی کی ضرورت ہے, یہاں پر یہ ضرورت ہے. یہ ساری بات ہوئی. اس کے بعد اور وہاں پر ہم نے یہ کہا کہ فیٹف کا اس بل سے کوئی تعلق نہیں. میں نے خود کہا, شاہ محمود قریشی صاحب کے منہ پہ کہا, صحیح, اس کا کوئی تعلق نہیں. آپ نے نیب ایمنڈ کرنا ہے کر لیں, نہیں کرنا چاہتے نہ کریں. اب وہ جو ترامیم ہیں وہ 35 نہیں ہے, تقریباً میں نے گنی ہے 115 سے زیادہ ہیں جو آپ لوگوں نے دی, اور وہ تمام جو ان کو جو آپ لوگوں کی طرف سے تجاویز گئی ہیں, جو یہ ہماری تجاویز ہیں, نہ قبول کریں. یہ آج نئی نہیں ہے, ہم یہ قومی اسمبلی کی کمیٹی میں بھی دے چکے ہیں, اس کے بعد حکومت کو بھی بھیج چکے ہیں. دیکھیں شاہد خاقان عباسی صاحب, ایسا نہیں ہو سکتا کہ ساری حکومت کی مان لی جائیں یا ساری اپوزیشن کی مان لیجیے, تو گیو اینڈ ٹیک ہوگا نا, کچھ آپ لوگ ان کی مان لیں, کچھ حکومت آپ کی مان لیں. میں کہہ رہا ہوں نہ مانے تو پھر آپ لوگ مان لیں. میں تو یہ کہتا ہوں کہ آپ ٹی وی کیمرے لگا لیں, آپ ٹی وی کیمرے لگا لیں, آپ شکیں ساری دیکھ لیں, جو اس میں میں بھی اپنا جواز دے دوں گا, وہ بھی جواز دے دیں کہ کیا ترامیم ہے. یہ مشکل بات تو نہیں ہے. حکومت کہہ رہی ہے جو تجاویز آپ کی اس میں آپ لوگ نیب کو ٹوتھ لیس کرنا چاہ رہے ہیں. آپ لوگ تو چاہ رہے ہیں کہ نیب کے سارے اختیارات ہی ختم ہو جائیں. نہیں, یہ حکومت کہہ رہی ہے. نہیں, قطعاً ایسی بات نہیں ہے, قطعاً ایسی. حکومت تو جھوٹ بولتی ہے نا, میں اب کیا کہہ سکتا ہوں. ترامیم لکھی ہوئی ہیں, ان کا جواز ایک ایک کر کے ہر ترمیم کا جواز ہمارے پاس ہے. صحیح. اگر وہ بھی جواز دے دے کہ کیوں نہیں ہونی چاہیے تو ٹھیک ہے, بات ختم ہو جائے گی. تمام ترامیم جو ہیں جو سپریم کورٹ کی آبزرویشنز ہیں اس کے مطابق ہیں, جو سپریم کورٹ نے سے پہلے ڈائریکشنز دی ہیں اس کے مطابق ہے, اور کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کی جو ڈائریکٹیوز ہیں اس کے مطابق ہیں. صحیح. تو اب ڈیڈ لاک کیسے ختم ہوگا دوبارہ, کب اس پر پھر بات چیت اب آپ لوگ شروع کریں گے؟ ڈیڈ لاک اب حکومت نے واپس آنا تھا اور بتانا تھا کہ وہ ان کی کون سی ترامیم ہے یا ہماری کون سی ترمیم کو وہ ایکسیپٹ کرتے ہیں, کون سی کو نہیں کرتے. اس پر بحث ہوتی. یہی طریقہ ہوتا ہے ایمینڈ کرنے کا. اب 5 وزراء, 3 وفاقی وزراء, 2 ایڈوائزر 8 دن کے بعد آ کر ہمیں یہ بتائیں کہ جی ہم تو کچھ نہیں کر سکتے, جی ہم تو مجبور ہیں, ہمارا پرائم منسٹر نہیں مانتا. یار نہیں مانتا تو آپ ٹیبل پر آئے, اس بل کو لے کر کیوں آئے تھے؟ نہ لے کر آتے. ہم نے تو نہیں آپ کو دعوت دی تھی کہ بل لے کر آئیں. ہم نے تو کہا تھا یار ترمیم قومی اسمبلی میں دے دی تھی, کرنا چاہتے ہیں کر دیں, نہ کریں تو سارا ملک بھگت رہا ہے. آج ملک بھگت رہا ہے, کل یہ سارے بھگتیں گے, ہم نے تو بھگت دیا. بالکل. یہ جو نیب نے کن کیسز میں, اب شاہد خاقان عباسی صاحب آپ کے اور آپ کے بیٹے عبداللہ عباس صاحب بدعنوانی کے کوئی 3 مختلف ریفرنس دائر کرنے کی منظوری دی ہے, یہ کن کیسز میں ریفرنس منظور ہوئے ہیں؟ اب کون سا نیا لیبل لگا دیا نیب نے؟
تو مجھے کوئی پتہ نہیں ہے. میرا جو کچھ ہے ہر کویسچنر بھر کے دیا ہوا ہے. جو ریفرنس فائل کرنا ہے فائل کر لیں. میں نیب سے نہیں گھبراتا, میں جھوٹ سے نہیں گھبراتا ہوں زندگی بھر.